غسل دینا پڑے گا. دیکھ. اچھا غسل معاوضے پر دلوایا جا سکتا ہے؟ آج کل تو معاوضے پر ہی ہوتا ہے. دیکھیں کوشش تو یہ کی جائے کہ معاوضے کے بغیر یہ کام ہو اور کوئی نیک پرہیزگار انسان یہ کام کرے. لیکن اگر کہیں کوئی بلا معاوضہ نہیں ملتا تو ایسی صورت میں معاوضے پہ بھی غسل کروانا جائز ہے. لیکن بہرحال جو معاوضہ لے رہا ہے اس کے حوالے سے فرماتے ہیں کہ افضل یہ کہ نہ لے. لیکن اگر کسی مقام پر بہت سارے لوگ کئی لوگ ہیں جو غسل دینا جانتے ہیں تو اگر اس مقام پہ یہ اجرت کا تقاضا کرتا ہے تو اس کا اجرت لینا جائز ہے. لیکن اگر کسی مقام پہ صرف یہ ایک ہی بندہ ہے اور کسی کو غسل دینا نہیں آتا تو اب اس کے لیے اجرت لینا جائز نہیں ہے کہ اب شرعی ذمہ داری اس کے اوپر واجب ہو گئی ہے اور شرعی واجب کے اوپر کوئی کسی سے اجرت نہیں لے سکتا.